हम हाउसवाइफ या होम मेकर्स को ना सारा दिन बस एक ही टेंशन होती है कि किसी भी तरह से ना हम अपना टाइम मैनेज करके ना अपने दिन के सारे काम मुकम्मल कर लें, ताकि जब हम रात को सोने लगें तो कोई काम ऐसा ना रह जाए कि जिसे हमें याद करके ये पछतावा हो कि यार मैंने आज ये काम तो किया ही नहीं। तो आज की वीडियो में ना मैं आपसे कुछ ऐसे ही टिप्स शेयर करूँगी जिससे आपका टाइम और काम दोनों मैनेज हो जाएंगे, और वो भी बिल्कुल आपको कोई स्ट्रेस नहीं होगा। आप बिल्कुल स्ट्रेस फ्री होकर अपनी ये तमाम चीज़ें मुकम्मल कर सकेंगी। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है आप लोगों के। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल होम बर्ड। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आज की वीडियो में ना मैंने अपने घर के छोटे मोटे काम किए, क्योंकि ये संडे का दिन था और जो रेगुलर वाले काम होते हैं ना उनको मैं संडे के दिन पे स्किप कर देती हूँ, और बाकी इस तरह की जो छोटी मोटी चीज़ें इतने दिनों से इग्नोर हो रही होती हैं ना, मैं वो करना प्रेफर करती हूँ। खैर इंशाल्लाह आपसे बहुत जल्द ही मैं अपनी रूटीन शेयर किया करूँगी, डेली रूटीन, कि मैं कैसे अपने कामों को मैनेज करती हूँ और टाइम को। तो आज की वीडियो में ना मैं आपको लास्ट में एक मीठा भी बताऊँगी, और वो इतना झटपट बन जाता है कि बस आपकी सोच है। मतलब कि अगर आपके घर में मेहमान आकर बैठ गए हैं ना, आप 5 मिनट में वो बना सकती हैं, बच्चों को भी खुश कर सकती हैं, हस्बैंड को भी खुश कर सकती हैं, और अगर आपको कभी क्रेविंग हो रही हो ना मीठे की, तो भी आप इतनी जल्दी झटपट बना के खा सकती हैं कि बस आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो अब अपनी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली और ज़रूरी चीज़, प्रैक्टिस ऑफ मेकिंग लिस्ट। आपने ना आज से, बल्कि आप सुबह से ना आपने बस ये शुरू कर देना है कि जब भी आप नाश्ता करने बैठती हैं ना, आपने बच्चों को स्कूल भेज दिया, हस्बैंड ऑफिस चले गए, अब आप घर पे अकेली हैं, आपने बैठ के अपने पूरे दिन भर के कामों की ना एक लिस्ट बनानी है। लिस्ट बनाने के वक्त आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने वो लिस्ट किसी पेपर पर बनानी है, फ़ोन में नहीं बनानी। अगर आप फ़ोन में बनाएंगे ना तो आप डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, और होगा क्या कि आपकी जो लिस्ट है ना वो बनने की बजाय ना कुछ भी नहीं हो पाएगा। क्योंकि आप जब फ़ोन हाथ में लेते हैं ना तो हम ऑटोमेटिकली, पता नहीं क्यों, हम ऐप्स पे जाकर या तो कोई टिकटॉक्स देखना शुरू कर देते हैं, या फिर जो है हम रील्स वगैरह देखना शुरू कर देते हैं, और सारा टाइम हमारा ज़ाया हो जाता है। इसलिए आपने मेक श्योर करना है कि आपने पेपर के ऊपर लिस्ट बनानी है, ताकि आपका ना टाइम वेस्ट हो और ना ही जो है ना आपको रिग्रेट हो बाद में कि मेरा इतना सारा टाइम फ़ोन के ऊपर गुजर गया। और ज़रूरी बात ये भी है कि आपकी जो लिस्ट है ना वो रियलिस्टिक लिस्ट होनी चाहिए। उसमें ना आपने अननेसेसरीली बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डाल देनी कि जिसकी वजह से आप कि जब आप अपनी जब लिस्ट को देखें ना तो आपको ये ख्याल आए कि लिस्ट से ज़्यादा काम इम्पोर्टेंट तो मेरे बाकी वाले हैं। तो आपने लिस्ट में वही काम लिखने हैं जो आप दिन भर करना चाहती हैं, जो आप चाहती हैं कि आपने अपने कामों को मैनेज करना है। ये ना हो कि आप उसके अंदर जो है ना जो एक्साइटमेंट के अंदर आके कि भाई हम ये भी आज कर लेंगे, ये भी आज कर लेंगे, ये भी आज कर लेंगे, ये नहीं करना। आपने अपनी लिस्ट को उतना लिखना है जितना कि आपने एक दिन में करना है और जितना आप एक दिन में कर सकती हैं, बस। नंबर 2, इस लिस्ट के मुताबिक अब आपने अपने टाइम को डिवाइड करना है। अपने पूरे टाइम को ना आपने अपने कामों पे डिवाइड कर लेना है। अब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात ये पता होनी चाहिए कि आपका किस काम में ज़्यादा वक्त लगेगा। तो सबसे पहले आपने वो काम चूज़ करना है जिसमें आपको पता है कि आपके मैक्सिमम 1 घंटा 2 घंटा इस काम में लग जाना है। ये है टाइम मैनेजमेंट। अगर आप अपने टाइम को डिवाइड कर देंगी ना अपने कामों के ऊपर, तो आपका टाइम इतना अच्छी तरह मैनेज होगा, और उसके बाद ना आपके पास बहुत सारा टाइम बच भी जाएगा। क्योंकि जब आप एक रूटीन से काम करते हैं ना और उसको अपने टाइम पे डिवाइड कर लेते हैं, हमें पता होता है कि हमने 2 घंटे के अंदर इस काम को कंप्लीट करना है, तो बस हम वो 2 घंटों में अपना काम कंप्लीट करके तीसरे घंटे में हम फ्री हो जाएंगे, और फिर हमारा जो दिल चाहेगा हम वो करेंगे। तो लिस्ट के मुताबिक आप अपने कामों को डिवाइड करेंगे टाइम के ऊपर, ताकि आपके टाइम की भी बचत हो सके और आपके कामों को भी जल्दी से एक जो है ना वो मिल सके कि आपने ये काम कर लिए हैं और अभी आपके पास टाइम बचा हुआ है। थर्ड टिप ये है कि अ डे डिवाइडेड इन पार्ट्स। आप देखें, दिन के 3 हिस्से होते हैं ना, सुबह, दोपहर, शाम। जब अल्लाह ताला ने ये एक दिन को डिवाइड कर दिया है तो हम भी अपने दिन को डिवाइड कर लेते हैं और अपने कामों को उसके मुताबिक डिवाइड कर लेते हैं। क्योंकि ना हमारी इन 3 सुबह, दोपहर, शाम में ना इन तीनों टाइम में ना हमारे एनर्जी लेवल भी
الگ الگ ہوتے ہیں. اگر دیکھو نا آپ، میں اگر اپنا بتاؤں، مجھے نہیں پتا، بہت سارے لوگوں کا ایسے شاید نہ ہوتا ہو، لیکن اگر آپ صبح میں اٹھتے ہیں نا تو صبح کے ٹائم میں آپ زیادہ انرجیٹک ہوتے ہیں. تو میں کیا کرتی ہوں اس ٹائم پہ نا اپنے زیادہ کام کو مینیج کرنا شروع کر دیتی ہوں، جس میں کھانا پکانا، پورے دن کا میں کھانا پکا کے رکھ دیتی ہوں. ایون کہ اگلے دن کے لنچ کے لیے بچوں کا کیا بنے گا میں وہ بھی ڈیسائیڈ کر کے رکھ لیتی ہوں. نمبر 2 میں صفائی کرتی ہوں. نمبر 3 میں اگر لانڈری ضرورت ہو تو میں اس دن لگا لیتی ہوں. یہ 3 کام تو مطلب صبح اٹھ کے اتنے میرے لیے ضروری ہیں نا کہ اگر یہ 3 کام میرے ہو گئے تو میرا پورا دن جو ہے نا وہ سارٹ آؤٹ ہو جاتا ہے، اور مجھے ہوتا ہے کہ میرے پاس اب پورا دن ہے، میں کچھ بھی کر سکتی ہوں، کیونکہ اس ٹائم پہ میرا انرجی لیول بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے. دوپہر میں، دن کا دوسرا پہر، اگر مطلب اس ٹائم پہ بچے آتے ہیں اسکول سے اور دوپہر کا کھانا شانا کھانا ہوتا ہے، مجھے اس وقت کوئی کام کرنے کا موڈ نہیں ہو رہا ہوتا، اور میں صرف اتنا ہی کرتی ہوں کہ بچوں کو کھانا دیا، جلدی سے تھوڑا بہت کچن صاف کیا، اور میں اس کے بعد نیپ لے لیتی ہوں، کیونکہ اس ٹائم پہ میرا انرجی لیول بالکل جو ہے نا وہ لو ہوا پڑا ہوتا ہے، اور مجھے ہوتا ہے کہ بس میں کچھ نہ کروں، میں ریسٹ کروں. یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر آپ اپنا ٹائم اور اپنے ورک کو مینیج کرنا چاہتی ہیں نا اور سٹریس فری رہنا چاہتی ہیں، تو آپ نے دن میں ایک بریک اپنے آپ کو دینی ہے، اپنی باڈی کو، اپنے مائنڈ کو. سونا ہے، آپ نے ریلیکس کرنا ہے، آپ جو بھی آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ اس سے انرجیٹک ہو جائیں گی تو آپ وہ ضرور کریں. کیونکہ میں صبح جلدی اٹھ جاتی ہوں تو مجھے دوپہر میں بہت زیادہ پھر نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، اور میں تھک جاتی ہوں، جس کی وجہ سے نا مجھے ہوتا ہے کہ بس میں لیٹ جاؤں، چاہے میں ہاف این آور سوؤں، لیکن میں لیٹتی ضرور ہوں. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے رات کا ٹائم. رات کے ٹائم پہ نا کیونکہ میں سارا دن کی تیاری کر کے رکھ چکی ہوئی ہوتی ہوں، تو مجھے رات کو اتنا زیادہ کام نہیں ہوتا. صرف ڈنر ریڈی ہوتا ہے، میں نے لگانا ہوتا ہے یا روٹی بننی ہوتی ہے، بس یہ کام ہوتا ہے. باقی تو رات کا جو کام ہے کہ برتن شرتن وہ تو چلتے ہی ہیں، لیکن میرے پاس رات میں اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ میں آرام سے اپنے رات کے سارے کام کر سکتی ہوں. اور اس ٹائم پہ مجھے انرجی مطلب نہ میری بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے، نہ اتنی لو ہوتی ہے کہ میں کچھ نہ کر پاؤں. اور اس ٹائم پہ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے کہ میں بیکنگ کر لوں، کوئی بھی کسی بھی چیز کی بیکنگ کر لوں. مجھے بس پسند ہے کہ میں شام کے ٹائم پہ کچھ نہ کچھ بیک کر لوں. تو اس طرح سے نا میں اپنے دن کو ڈیوائیڈ کر لیتی ہوں، اس سے میرا ٹائم اور میرا کام دونوں ہی بہت اچھے سے مینیج ہو جاتا ہے، اور لاسٹ میں نا میرا کوئی کام نہیں بچتا کہ مجھے یہ ریگریٹ ہو کہ یہ میرا کام رہ گیا ہے. اگلی ٹپ نا سب سے زیادہ ضروری مجھے لگتا ہے یہی ہے، وہ ہے ڈسٹریکشن. دن بھر کے کاموں میں نا آپ نے ڈسٹریکٹ نہیں ہونا. مطلب جس وقت آپ جو کام کر رہی ہیں نا وہ کام چھوڑ کے نا آپ ٹی وی کی طرف نہ بھاگیں، آپ فون کی طرف نہ بھاگیں. یہ 2 ہی مین سورس ہیں جس سے ہم ڈسٹریکٹ ہوتے ہیں، کہ ہم جب تھک جاتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ جلدی سے جا کے کوئی مووی دیکھ لیتے ہیں، یا ٹی وی لگا کے بیٹھ جاتے ہیں، یا کچھ بھی اور کام کرنے لگ جاتے ہیں. میں تھوڑی سی بریک لینے کے بعد دوبارہ اپنے اس کام پہ چلی جاتی ہوں تاکہ میرا کام نہ رکے اور میں کسی بھی چیز سے ڈسٹریکٹ نہ ہوں. کیونکہ میرا رات میں جو ٹائم ہوتا ہے نا ٹی وی کا، میں اسی ٹائم پہ بیٹھ کے سوشل میڈیا دیکھتی ہوں یا جو میں نے کرنا ہو وہ کرتی ہوں. لیکن میں دن کے کاموں میں ڈسٹریکٹ نہیں ہوتی، چاہے کتنا ہی کوئی اچھی چیز لگی ہوئی ہو، یا مجھے کوئی کتنا ہی فیسینیٹ کر رہی ہو کوئی چیز کہ یار میں اب یہ دیکھ لیتی ہوں، میں کوئی ریل دیکھ لیتی ہوں. نہیں، میں نہیں کرتی، میں ڈسٹریکٹ نہیں ہوتی، کیونکہ مجھے پتہ ہوتا ہے کہ اگر میں ڈسٹریکٹ ہو گئی تو میرے سارے کام پڑے رہ جائیں گے. تو آپ نے ڈسٹریکٹ نہیں ہونا دن میں اپنے کام کرتے وقت کسی بھی چیز سے. سب سے لاسٹ میں سب سے ضروری چیز، شیئر یور برڈن. دیکھیں گھر کے کام جو ہیں نا وہ پوری فیملی کو کرنے چاہیے. الحمدللہ میرے 3 بیٹے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ہی سارا دن لگی رہتی ہوں. چھوٹے موٹے کام جو میرے بچے کر سکتے ہیں وہ اپنے اینڈ پہ خود کرتے ہیں. اگر میں نے کھانا لگایا تو برتن اٹھانا ان کی ذمہ داری ہے. صبح کو بیڈ بنا کر وہ اسکول جاتے ہیں، اپنے کپڑے جو ہے وہ خود ہینگ کرتے ہیں اور خود کبرڈ سے نکال کر پہنتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے کام بھی نا میرے لیے بہت بڑا سہارا بنتے ہیں. جب میں اپنا پورا ٹائم اپنا کام میں لگی رہتی ہوں نا تو میرے بچوں کو ہوتا ہے کہ یار مما تھوڑا آرام کر لے، تو وہ اپنا وہ کام جو وہ کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور یہ عادت آپ کو ڈالنی پڑے گی. آپ یہ نہ سوچیں کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے مجھے یہ کام دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے. ایون اگر کبھی کبھی میرا سب سے بڑا بیٹا نا اپنے جو برتن ہے نا کھانے کے وہ بھی دھو کے رکھ دیتا ہے، کیونکہ اس کو لگتا ہے کہ مما مجھے میرا کام خود کرنا چاہیے تاکہ آپ کا برڈن تھوڑا سا شیئر ہو سکے. تو جتنا کام بچے آپ کے ساتھ کروا سکتے ہیں وہ ان کو کرنے دیں، ان کو روکے نہیں، تاکہ آپ
کا نا برڈن تھوڑا شیئر ہو سکے. اسی طرح سیم آپ کے ہسبینڈ ہیں، میرے ہسبینڈ رات کو چائے بناتے ہیں، اور اگر جب آج کل تو وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں جس کی وجہ سے میں انہیں بہت مس کرتی ہوں، بچے بھی مس کر رہے ہیں، لیکن ان کی جو وہ چائے بنانے والا ہے نا وہ سب سے زیادہ مس ہو رہا ہے، کیونکہ وہ رات کو چائے ہمیشہ میرے ہسبینڈ بناتے تھے. خیر جناب، یہ میرے آج کی ویڈیو تھی، اور آپ کے لیے نا یہ بہت ہیلپ فل رہیں گی. اگر آپ اپنے ٹائم اور کام دونوں کو مینیج کرنا چاہتے ہیں نا، تو آپ نا ان ذرا باتوں پر نا تھوڑا سا عمل کر کے دیکھیں. 2-3 دن بعد نا آپ کو لگے گا کہ نا آپ کی زندگی میں نا ایک تھوڑا سا کوئی ٹریک آنے لگا اور آپ اس پہ دھیرے دھیرے چلنا شروع کر رہے ہیں. تو آپ نا یہ کر کے دیکھنا، یقیناً آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو جناب یہاں پر میں نے جو ہے نا آج بنائے تھے دال چاول، اور میٹھے میں میں نے آپ سے یہ شیئر کیا. یہ اتنا ایزی کوئک میٹھا تھا نا، مطلب میرے بچے اس کو چاکلیٹ سوفلے بلاتے ہیں، آپ کی مرضی ہے، آپ جیسے بھی اس کو بنانا چاہیں. یہ بہت سمپل سی ریسیپی تھی. اب میں امید کرتی ہوں آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور کامنٹ کرنا بالکل مت بھولیں. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ میری ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور مزے کی باتیں ہماری چلتی رہیں. تو اب آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ کسی ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.